बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शादी की अगली सुबह दुल्हन कमरे से बाहर आई तो आंखें लाल अंगारा थीं, जबकि आंखें मुसलसल रोने की वजह से काफी हद तक सूज गई थीं। सास ने एक तीखी सी नजर बहू पर डाली और बहू के घर से आने वाले नाश्ते की तरफ मतवज्जे हो गई, जबकि दुल्हन अपनी माँ को देखकर जज्बाती होकर ज़ारों की तार रोने लगी। पहले तो माँ उसे गले से लगाए प्यार करती रही और तसल्ली देती रही कि वो कौन सा गैरों में आई है, उसकी सगी फुप्पो का घर है। मगर दुल्हन के रोने में कमी नहीं आई तो माँ ने चौंक कर उसके चेहरे की तरफ देखा, जो कोई और ही कहानी सुना रहा था। फिर जो बात बेटी ने माँ को बताई, माँ के पैरों तले से जमीन निकालने के लिए काफी थी। आइए दुल्हन की कहानी उसी की जुबानी सुनते हैं। मेरा नाम अरूज है। हम दो बहनें हैं। मेरे वालिद मुल्क से बाहर होते हैं रोजगार के सिलसिले में। हमारे वालिदैन ने हमें अच्छी तालीम दिलवाने के साथ तरबियत भी अच्छी की है। और ये बात मैं खुद से नहीं कह रही, बल्कि सारा खानदान ही कहता है कि फाहरा की बेटियां बहुत समझदार हैं। मेरी बड़ी बहन ने अपना ग्रेजुएशन मुकम्मल किया तो खानदान में से ही कई रिश्ते आने लगे उसके लिए, जबकि मैं अभी एफएससी कर रही थी। मगर मेरी अम्मी और अब्बू दोनों ने डिसाइड किया कि एक बेटी का रिश्ता ननियाल में, जबकि एक का ददियाली रिश्तेदारों में करेंगे। हाँ, मगर ये नहीं तय था कि किसके साथ। हमारे यहाँ कुछ ऐसी ही घिसी पिटी रवायात हैं जिसमें लड़के और लड़की की मर्जी के बजाय खानदान वालों को राजी रखने के लिए रिश्ते कर दिए जाते हैं। इस बार जब अब्बू पाकिस्तान आए तो उनका यही ख्याल था कि बेटियों के रिश्ते तय करके जाएंगे और नेक्स्ट टाइम जब आएंगे तो शादियां कर देंगे। जब ये बात मामों और ममाने को पता चली तो फौरन अपने बेटे के लिए मेरी बहन का रिश्ता लेकर आ गए। मेरे मामों के सभी बच्चे आला तालीम याफ्ता थे, इनकार की गुंजाइश न थी, और अम्मी अब्बू ने तो पहले से ही तय कर रखा था कि एक बेटी अम्मी के रिश्तेदारों में जाएगी। इस तरह मेरी बहन का रिश्ता उधर हो गया। अभी सिर्फ बात हुई थी और ये बात मेरी दादी ने फौरन मेरी इकलौती फुप्पो को बताई, और अगले ही दिन फुप्पो ने हमारे घर आकर खूब हंगामा किया कि उनसे क्यों मशवरा नहीं किया गया। अब्बू ने उन्हें समझाने की खूब कोशिश की कि अभी सिर्फ बात हुई है, मगर वो तो शोर शराबा करके रोते रोते दादी से कहने लगी कि जो हुआ सो हुआ, मगर मैं तभी आपसे ताल्लुक़ रखूंगी जब आप अरूज का रिश्ता मेरे बेटे से करेंगे। अब्बू ने परेशान नज़रों से माँ की तरफ देखा, मगर दादी तो फुप्पो की हिमायती थी। कहने लगी, हाँ हाँ, तू क्यों परेशान होती है? तू यही समझ कि अरूज आज से तुम्हारी अमानत है इधर। वो दोनों माँ बेटी खुद ही सब कुछ तय करके बैठ गई, जबकि अम्मी और अब्बू सर थाम कर रह गए। उनके पास इनकार का पूरा हक था, मगर माँ और बहन के सामने मजबूर हो गए थे, और यही मजबूरी आगे जाकर मेरी जिंदगी का रोग बन गई। मैं सोच रही हूँ अगर उस वक्त अब्बू इनकार कर देते तो कुछ अरसे की नाराज़गी के बाद फुप्पो शायद ये भूल ही जाती, मगर जो कुछ हुआ है ये तो ना होता। और हुआ क्या था ये जानना बहुत ज़रूरी है। मुश्किल अमर ये था कि फुप्पो का बेटा इंतहाई बिगड़ा हुआ और एक जाहिल इंसान था। मैंने अब्बू से तो नहीं कहा, मगर अम्मी को मनाने की भरपूर कोशिश की कि मैं ये शादी नहीं कर सकती। मैं एक ऐसे इंसान के साथ किस तरह ज़िंदगी गुजार सकती हूँ जो मुझे एक आँख नहीं पाता। हमारी ज़हनी हम आहंगी नहीं है
وہ اور مزاج کا بندہ ہے، مگر امی مجھے ہی سمجھانے لگیں کہ وہ بے بس ہیں، جو فیصلہ ہو چکا ہے ابو اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ میں کیا ہی کر سکتی تھی؟ ابو ہمارے رشتے طے کر کے واپس چلے گئے، جنہیں 1 سال بعد واپس آنا تھا۔ عمر، میری پھپھو کا بیٹا اور میرا نام نہاد شوہر، ابھی جو شوہر ہے، اب وہ اکثر ہمارے گھر آنے لگا تھا منگنی کے بعد، اور بڑی عجیب نظروں سے مجھے دیکھتا۔ مجھے سخت کوفت ہوتی، مگر میں خاموش رہ کر اسے اگنور کرنے کی کوشش کرتی۔ وہ دادی کے پاس بیٹھ جاتا اور وقفے وقفے سے کوئی نہ کوئی فرمائش کرتا رہتا، جس کے لیے دادی مجھے ہی آواز دیتی۔ امی بھی اس کی آمد پر بیزار ہو جاتی۔ وہ حرکتیں ہی ایسی کرتا تھا، مجھ پر دونس جمانے کی کوشش کرتا۔ امی دبے لفظوں میں دادی سے کہتی تو ان کا یہی جواب ہوتا کہ اپنے بتیجوں کی تو خوب خدمتیں کرتی ہے تو، اگر میرا نواسا آ جائے تو تمہیں کب چائے دیتے موت پڑتی ہے، جبکہ اس کا بھی حق ہے اب اس گھر پر، بلکہ ایرے غیروں سے تو زیادہ ہی ہے۔ امی دادی کا جواب سن کر خاموش ہو جاتی۔ کیا کر سکتی تھی؟ 1 سال ایسے ہی گزر گیا۔ ابو آئے تو شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ جیسے جیسے شادی کے دن قریب آ رہے تھے، میرا دل ڈوبتا جا رہا تھا۔ کیا ایسی ہوتی ہیں شادیاں؟ ایک ایسے انسان کو ساری زندگی برداشت کرنا جسے آپ چند منٹ کے لیے برداشت نہیں کر سکتے۔ میرے دل و دماغ میں ایک خاموش جنگ جاری تھی۔ میں خود سے لڑتی اور خود کو سمجھاتی رہتی کہ ہو سکتا ہے وہ بدل جائے۔ میں برداشت اور صبر کا دامن نہیں چھوڑوں گی۔ مگر اس وقت میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ میں جتنا خود کو سمجھاتی رہی تھی سب کچھ بھول گیا۔ جب شادی کی پہلی رات میرے شوہر نے کہا کہ عمر کمرے میں آیا تو میں مزید سمٹ کر بیٹھ گئی۔ اس کے پہلے الفاظ یہ تھے جو وہ اپنی نئی نویلی دلہن سے کہہ رہا تھا۔ تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ ہو کیا تم؟ بڑے عرصے سے اس دن کا انتظار کیا تھا کہ کب تم میرے رحم و کرم پر ہوگی اور میں تمہارے اس غرور کو خاک میں ملاؤں گا۔ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ میرے قریب آیا اور پاس پڑا تکیہ بڑی زور سے میرے منہ پر مارتے ہوئے کہنے لگا، یہ گھونگھٹ کس کے لیے کر کے بیٹھی ہو؟ ہٹاؤ یہ دوپٹہ پیچھے۔ میں بھی تو دیکھوں تمہارا وہ حسن جس پر تمہیں غرور تھا۔ میں بالکل ساکت بیٹھی تھی، بالکل خالی ذہن، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر میرا دوپٹہ کھینچا۔ دوپٹے میں لگی پن بڑی زور سے میری گردن پر لگی تھی۔ درد کی شدت سے میرے منہ سے چیخ نکلی تھی، مگر یہاں کسے پرواہ تھی؟ وہ وحشی درندہ لگ رہا تھا جو بے دردی سے میرے جسم کو نوچتا رہا، اور میں بے بسی کی تصویر بنی، کچھ بھی نہ کر سکی۔ پھر بڑی مکروہ ہنسی ہنس کر کہنے لگا، ابھی تو شروعات ہے، آگے آگے دیکھو میں کیا حشر کرتا ہوں تمہارا۔ وہ ساری رات میں نے کانٹوں پر بسر کی اور دل میں طے کر لیا کہ میں ہرگز یہ سب برداشت نہیں کروں گی۔ اب میرے ماں باپ نے اپنا فیصلہ، چاہے انہوں نے مجبوری میں کیا تھا، وہ نبھا لیا، کر لی شادی میں نے۔ اب مزید نہیں کروں گی برداشت۔ اللہ اللہ کر کے صبح ہوئی، میری امی میرا ناشتہ لے کر آئیں اور میری حالت دیکھ کر سمجھ گئیں۔ امی، خدا کے لیے مجھے یہاں سے لے جائیں۔ عروج، ابھی تھوڑی دیر، شام کو ولیمہ ہے، اس کے بعد تم جو چاہو گی ویسا ہی ہوگا۔ امی، کیسا ولیمہ؟ خاموش، تھوڑی دیر اور صبر۔
جہاں اتنا صبر کیا ہے تھوڑی دیر اور کر لو۔ اور ولیمہ ختم ہوتے ہی میں اپنے مائکے چلی گئی تھی، اور اب کی بار میری امی نے میرا بھرپور ساتھ دیا۔ ابو کو بھی انہوں نے اپنے لفظوں میں سمجھا دیا تھا کہ روج اب واپس نہیں جائے گی۔ اب نہ تو دادی کی آہو بکا کا کوئی فائدہ ہوا اور نہ ہی پھپھو کے جھوٹے مظاہروں کا۔ وہی تاریخی الفاظ میرے والدین کی زبان پر بھی تھے کہ مری ہوئی بیٹی سے طلاق یافتہ بیٹی قبول ہے۔ مگر کاش ہمارے والدین وقت پر ہی ایسا قدم اٹھا لیں تاکہ بیٹیوں کو اذیت ناک لمحوں کا سامنا ہی نہ کرنا پڑے۔ کب تک یہ رشتہ داروں، پھوپھیوں، خالاؤں کو خوش رکھنے کے لیے بیٹیاں قربانی دیتی رہیں گی؟ کیسی لگی آپ کو کہانی؟ ضرور بتائیے گا، اور پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کر دیا کریں، اور اگر کہانی اچھی لگے تو لائک اور شیئر تو ضرور کر دیا کریں۔ کیا پتہ آپ کے ایک شیئر سے کسی بیٹی کے والدین یہ بات سمجھ جائیں، کسی ایک کا بھلا ہو جائے۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی سبق آموز کہانی کے ساتھ۔ تب تک اللہ حافظ۔